मजीद पौन घंटे का सफर तय करने के बाद बस जालंधर के अड्डे पर पहुंचकर रुक गई। पंजाब के बड़े शहरों में से एक होने की वजह से मेरे अंदाजे के मुताबिक बस को वहां अच्छी खासी देर रुकना था। मैंने अपने मंसूबे को अमली जामा पहनाने के नुक्ता नजर से बस अड्डे का जायजा लिया। वहां अच्छी खासी चहल पहल थी। मैं गोस्वामी को यहाँ गच्चा देने की कोशिश कर सकता था। इससे पहले कि मैं किसी हतमी नतीजे पर पहुंचता, गोस्वामी ने मुझे मुखातिब किया। बोला, चलो रजवाना जी, अड्डे पर उतरकर पांव सीधे कर लेते हैं, एक एक प्याली चाय की भी पी लेंगे। मैंने कहा, हाँ जरूर, चाय की तलब तो मुझे भी हो रही है। मैं खुद को चादर में लपेटते हुए बस से उतरा। गोस्वामी भी मेरे पीछे पीछे था। 2-4 अंगड़ाइयां लेने और हल्की फुल्की वर्जिश के अंदाज में जिस्म को हरकत देने के बाद हम दोनों बस अड्डे की बड़ी कैंटीन की तरफ बढ़े। कंडक्टर ने गोस्वामी को बता दिया था कि हम इत्मीनान से वापस आ सकते हैं क्योंकि ड्राइवर यहाँ खाना खाएगा। धूप में बिछी मेजों के पास लकड़ी की बेंचों पर बैठकर गोस्वामी ने बैरे को 2 चाय लाने का हुक्म दिया। इस दौरान में मेरी नजरें टॉयलेट्स ढूंढ रही थीं, लेकिन मुझे ऐसी कोई जगह दिखाई न दी। ये अच्छी बात थी। इसका मतलब ये था कि मुझे किसी अलग थलग आम नजरों से ओझल जगह जाने का मौका मिलेगा। मैंने अचानक उठते हुए कहा, गोस्वामी भाई आप यहीं रुको, मैं जरा 2 मिनट में वापस आता हूँ। उसने फौरन कहा, यार मुझे भी जाना है, तुमने अच्छा याद दिलाया। इससे पहले कि मैं कुछ कहता, उसने आवाज लगाकर बैरे को फिलहाल चाय लाने से रोक दिया और उठकर मेरे साथ चलने को तैयार हो गया। मैंने एक ठेले वाले से हाजतगाह का पूछा और हम एक इमारत की तरफ चल पड़े। मेरा जहन इस दौरान तेजी से सोच रहा था। उसे झांसा देकर गायब होने की मेरी कोशिश बज़ाहिर नाकाम हो गई थी, लेकिन बज़ाहिर मुझे नजरों में रखने की कोशिश करके उस शख्स ने अपने बारे में मेरे शकूक बढ़ा दिए थे। बाकी सफर में मुझे उससे गैर मामूली चौकन्ना रहना होगा और उसकी असलियत का पता लगाने की हर मुमकिन कोशिश करनी चाहिए। इतने बड़े शहर के बस अड्डे की हाजतगाह की हालत बहुत खराब निकली। दर हकीकत वो टीन की चादरों से बने 8-10 खोखों का मजमुआ निकली। ज्यादातर खोखों के दरवाजे ढीले होकर झूल रहे थे और अगर चटखनियों में कोई कील या टहनी न फंसाई जाती तो वो किसी भी वक्त खुलकर आम नजारा पेश कर सकते थे। गोस्वामी इस बद इंतजामी पर अड्डे की इंतजामिया को कोस रहा था। मैं एक हाजत खाने में दाखिल हुआ। एन उसी वक्त मैंने मुल्हिक खोखे का दरवाजा खुलने की आवाज सुनी। कोई बाहर निकला और उसकी जगह नया बंदा आ गया। बड़बड़ाहट ने बताया कि वो कोई और नहीं बल्कि गोस्वामी यहाँ भी मेरा पड़ोसी है। मेरा दिल चाहा कि उसे कम से कम यहाँ तो जबान बंद रखने को कहूँ, लेकिन मैं खामोश रहा। फारिग होने और पानी का लोटा बहाने के बाद मैं लिबास संभाल ही रहा था कि मैंने गोस्वामी वाले हाजत खाने से धमाके की सी आवाज सुनी। कोई ठोस और भारी धाती चीज टीन की दीवार से टकराई थी। गोस्वामी ने एक गंदी सी गाली बकी, लेकिन मेरे जहन में पटाखे से फूट रहे थे। ये शख्स उस्ताद के भेस में दरअसल खुफिया पुलिस का अहलकार ही था। ये धमाका रिवॉल्वर या पिस्तौल के धाती दीवार से टकराने का ही हो सकता था। मैंने दिल ही दिल में खुदा का शुक्र अदा किया। जालंधर के उस बस अड्डे से फरार की कोशिश तो जरूर नाकाम हो गई, लेकिन इस शख्स का पोल भी खुल गया। अब मैं इससे ज्यादा बेहतर अंदाज में निमट सकूंगा। गोस्वामी शायद कान लगाकर सुन रहा था। मेरे दरवाजा खोलकर बाहर निकलने के लगभग फौरन बाद वो भी बाहर आ गया। हाथ धोकर हम दोनों वापस उसी कैंटीन पर पहुंच गए और गोस्वामी ने दोबारा चाय का ऑर्डर दे दिया। वहां से हमारी बस साफ दिखाई दे रही थी, लिहाजा उसके निकलने की कोई फिक्र नहीं थी। गोस्वामी टॉयलेट्स की अबतर हालत पर कुछ कड़वे तबसरे करने के बाद एक बार फिर हल्की फुल्की बातों की तरफ लौट आया था। वो सिख बच्चों की हिंदी सीखने की कोशिश के दौरान रूनुमा होने वाले दिलचस्प वाकयात मजे ले लेकर सुना रहा था। मैं बज़ाहिर उसकी बातों पर दिल खोल कर हंस रहा था, लेकिन मेरा जहन मुसलसल सूरत हाल का तज्जिया कर रहा था। अब ये तो तकरीबन साबित हो ही गया था कि एक गुर्गे 12 दीदा किस्म का पुलिस वाला सोए की तरह मेरे साथ लगा हुआ है। लेकिन मैं ताहाल ये समझने से कासिर था कि वो महज शक के तहत ये सब कुछ कर रहा है या उसे मेरी असलियत का पता है। हो सकता है उसने मेरे हवाले से दस्तयाब मालूमात अजबर कर रखी हों और उनकी रोशनी में ये मुझे पहचान गया हो। लेकिन अगर ये मेरी असलियत से वाकिफ है तो अब तक मेरी गर्दन क्यों नहीं पकड़ी? उसे अंदाजा होना चाहिए कि जरा सा भी शक होने पर मैं छल्लावे की तरह गायब हो सकता हूँ और मेरी राह में हायल होना उसे महंगा भी पड़ सकता है। इससे भी बड़ा सवाल ये है कि ये अपने महकमे की हिदायत पर बाकायदा मंसूबाबंदी के तहत मुझसे टकराया है या अपनी पेशावराना महारत और बहादुरी का लोहा मनवाने के लिए अपने तौर पर ये मुहिम अपने जिम्मे ले ली है। अगर ऐसा है तो उस शख्स को अपने आप पर गैर मामूली एतमाद रहा होगा और जरूरी नहीं कि ये एतमाद बेजा हो।
मुझे ये पहलू जहन में रख कर उससे निमटने की हिकमत अमली बनानी चाहिए। जरा सा तसाहुल भी मेरी कहानी को इबरतनाक अंजाम से दो चार कर सकता है और अपने कश्मीरी भाइयों की आज़ादी के लिए मेरी सारी जिद्दोजहद खाक में मिल सकती है। एक और बड़ा सवाल ये था कि अगर उसने मुझे वाकई पहचान लिया है तो अब ये मुझे शिकंजे में जकड़ने की बजाय मेरे साथ चूहे बिल्ली का खेल क्यों खेल रहा है? क्या उसे महज शक है जिसे यकीन में बदलने के लिए ये मेरी करीब से निगरानी करना चाहता है? तभी मेरे जहन में झमाका सा हुआ। ये शख्स मुझे न सिर्फ पहचान गया है बल्कि मेरे जरिए मेरे बाकी साथियों तक भी पहुंचना चाहता है। ये यकीनन अंबाले पहुंचकर मेरा ताकुब करते हुए मेरे ठिकाने तक पहुंचने की जुस्तजू में मेरे साथ लगा हुआ है। लेकिन महज इत्तेफाकन ही सही, इस लोमड़ी सिफत शख्स से एक संगीन गलती सरजद हो चुकी थी। उसने गैर इरादी तौर पर खुद को मेरे सामने बेनकाब कर दिया था। मैंने गैर महसूस अंदाज में गहरी नजरों से जायजा लिया। उसने निहायत महारत से अपने लिबास में गन छुपा रखी थी। ऊनी कोट में मुझे कहीं नुमाया उभार दिखाई न दिया। मैं अंदाजा ही लगा सकता था कि वो पिस्तौल या रिवॉल्वर शायद किसी बगली होल्स्टर में लगा रखा होगा। खुदा जाने वो हाजत खाने में कैसे निकल कर दीवार से टकराया और नीचे गिर पड़ा। मैं गोस्वामी के मुखातिब करने पर चौंका। चलो भैया, बस रवानगी के लिए तैयार है। मैंने देखा कि वाकई ड्राइवर स्टीयरिंग के पीछे बैठ चुका है और बेशतर सवारियां भी अपनी सीटें संभाल चुकी हैं। हमारे अदायगी करने तक ड्राइवर ने एक बार हॉर्न बजा दिया था। हमारे सवार होते ही बस हरकत में आ गई। मेहताब सिंह ने मुझे जो बताया था उसके मुताबिक अब बस को चंद मिनट फगवाड़ा रुकना था और उसके बाद वो घंटे सवा घंटे के बाद लुधियाने पहुंचकर ही रुकती। इससे पहले मैं गोस्वामी से जान छुड़ाने की कोशिश नहीं कर सकता था। गोस्वामी की हकीकत से आगाह होने के बाद उसकी हर बात मुझे तसन्नो से भरपूर लगने लगी थी और मुझे उसका साथ गिरा गुजर रहा था। बिलाखिर मैंने ऊँघने का नाटक किया। जब उसकी कई बातों पर मैंने रद्द अमल जाहिर न किया तो आहिस्ता आहिस्ता वो खामोश हो गया। अपनी गुनूदगी गहरी होने का यकीन दिलाने के लिए मैं हल्के हल्के खर्राटे लेने लगा। बस के बाकी मुसाफिर भी शायद मेरी ही जैसी कैफियत का शिकार थे या फिर सफर की तवालत से उकताकर उन्होंने जबरदस्ती नींद की चादर ओढ़ ली थी। इंजन की भिनभिनाहट के अलावा कोई आवाज सुनाई नहीं दे रही थी। कुछ देर के बाद मुझे वाकई नींद आने लगी, लेकिन मैं ख्वाब गफलत में खोकर खुद को अपने पहलू में बराजमान उस खतरनाक शख्स के रहमो करम पर नहीं छोड़ सकता था। लगभग 15 मिनट के बेजार कुन इंतजार के बाद गोस्वामी ने अपनी सीट पर उस बेहंगम अंदाज में पहलू बदला कि मेरे कांधे को अच्छे खासे जोर का धक्का लगा। अगर मैं कच्ची नींद सो रहा होता तो ये धक्का मुझे जगाने के लिए काफी था। मेरे लिए समझना मुश्किल नहीं था कि वो मेरी गुनूदगी की शिद्दत को जांचना चाहता है। इसका एक ही मतलब हो सकता है, ये मेरी मदहोशी का इत्मीनान करने के लिए मेरे लिबास को टटोलना चाहता है। अगर मैंने नींद का नाटक जारी रखा तो ये मेरे लिबास में पोशीदा पिस्तौल की मौजूदगी का पता लगा लेगा। मुझे बखूबी इदराक था कि गोस्वामी ने अगर मेरे हथियार की मौजूदगी की तस्दीक कर ली तो मेरे हाथ से अचानक और गैर मुतवक्के वाला तुरुप का एक अहम पत्ता निकल जाएगा, क्योंकि ऐसी सूरत में वो ये जहन में रखते हुए मेरे खिलाफ कोई भी कदम उठाएगा कि मेरे पास जवाबी कार्रवाई का मौसर जरिया मौजूद है। इस तरह उसे मुझ पर एक तरह की हरबी सबकत हासिल हो जाती जिसका मैं मुतहम्मिल नहीं हो सकता था। मैंने इस खतरे के खिलाफ तदारुकी कदम उठाने में तसाहुल नहीं बरता। इससे पहले कि गोस्वामी कोई और चालबाजी करता, मैंने कसमसाने का नाटक किया और फिर धीरे धीरे आंखें खोल दी। वो यकीनन मेरे चेहरे का जायजा ले रहा होगा, लिहाजा मेरे बेदार होने से पहले ही उसने बेनियाजी से अपनी नजरें बस की विंड स्क्रीन पर जमा दी। मैंने एक अंगड़ाई लेते हुए गुनूदा सी आवाज में उसे मुखातिब किया। हम कहाँ तक पहुंचे हैं गोस्वामी भाई? उसे अपनी कोशिश नाकाम रहने पर यकीनन मायूसी हुई होगी, लिहाजा जब वो बोला तो मुझे उसके लहजे का रूखापन वाज़े तौर पर महसूस हुआ। बोला, हम फगवाड़े को पीछे छोड़ आए हैं, अब फ्लोर आएगा, उसके बाद हम लुधियाने पहुंच जाएंगे जहां बस कम से कम 10 मिनट रुकेगी। मैंने जमाई लेते हुए कहा, अच्छा है यार, चाय की एक प्याली और पी लेंगे, बहुत सुस्ती महसूस हो रही है। उसने इस बात में सर हिलाने पर इक्तफा किया और एक बार फिर सामने सड़क पर नजरें जमा ली। उसे उम्मीद रही होगी कि मैं दोबारा सो जाऊंगा, लेकिन मैं दोबारा नाटक करके उसे पिस्तौल टटोलने का एक और मौका देने के लिए तैयार नहीं था। तहाँ मैंने उसे जबरदस्ती गुफ्तगू पर मजबूर करने की बजाय अपने आइंदा मुमकिना लाहे अमल पर गौर बेहतर समझा। उसने जालिंधर में जिस तरह मुझे खामोशी से खिसकने के मौके से महरूम रखा था, उससे जाहिर था कि वो मुझे लुधियाने में भी नजरों से ओझल नहीं होने देगा और मंडी गोबिंदगढ़ पर उतरने की बजाय मुझे बिलावजह अंबाले जाना पड़ेगा। जाहिर है मैं उसे ताकुब करके मेरा और मेरे साथियों का ठिकाना मालूम करने का मकसद तो हासिल नहीं करने दूंगा, लेकिन अंबाले जाने से न सिर्फ खामखा मेरा कीमती वक्त जाया होगा
بلکہ عین ممکن ہے کہ یہ شخص بھانپ لے کہ میں اس کی اصلیت اور ارادوں سے واقف ہو چکا ہوں، لہٰذا یہ صورتحال سازگار نہ پا کر مجھے خفیہ پولیس کے ساتھی اہلکاروں کے ساتھ مل کر دبوچنے کی بھی کوشش کر سکتا ہے۔ ایسے میں میرے لیے جان بچا کر فرار ہونا مشکل ہو جائے گا۔ خاصی سوچ بچار کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا کہ مجھے یہ خطرہ مول لینے کی بجائے جلد از جلد اس سے پیچھا چھڑانے کا موقع تلاش کرنا چاہیے، چاہے اس کے لیے مجھے اسے انٹا غفیل یا ہلاک کرنا پڑے، لیکن مجھے احتیاط سے کام لینا پڑے گا۔ اگر یہ میری اصلیت سے واقف ہے، بلکہ اسے گہرا شک بھی ہے، تو یہ میرے فرار کے ارادے بھانپتے ہی مجھے گولی مار دے گا۔ لیکن اس کے ساتھ ہی معاملے کا ایک اور زاویہ بھی میرے ذہن میں آیا۔ میں اس شخص سے کسی طرح جان چھڑانے میں کامیاب ہو بھی جاؤں تو مجھے ان خطرناک اور اہم سوالوں کے جوابات کیسے مل پائیں گے کہ میں ان لوگوں کی نظروں میں کیسے آیا اور یہ میرے ارادوں اور سرگرمیوں سے کس حد تک واقف ہیں۔ اگر میں یہ جوابات حاصل کیے بغیر نکل بھاگا تو عین ممکن ہے جلد یا بدیر یہ ایک بار پھر مجھے ڈھونڈ نکالنے میں کامیاب ہو جائیں اور اس بار میرے ذریعے کوئی بڑا مقصد حاصل کرنے کی کوشش کرنے میں مجھے دیکھتے ہی گولیوں سے چھلنی کر دیں۔ میں اس نتیجے پر پہنچا کہ مجھے خود اس کی زبان سے ہی ان سوالوں کے جوابات حاصل کرنے پڑیں گے، چاہے مجھے کوئی خطرناک راست اقدام کرنا پڑے، اور ایسا کرنے کے لیے میرے پاس زیادہ مہلت بھی نہیں ہے۔ بس امبالے پہنچ گئی تو میں ایک طرح سے ان کے رحم و کرم پر ہوں گا۔ بس لدھیانے پہنچ کر اڈے پر رکی تو میں باقی مسافروں کے ساتھ نیچے اتر آیا۔ ظاہر ہے میرا نگران فرشتہ بھی میرے پیچھے پیچھے تھا۔ اس دوران میری نظریں تیزی سے آس پاس کے ماحول کا جائزہ لیتے ہوئے اپنے مقصد کے حصول کا کوئی طریقہ تلاش کر رہی تھی۔ اس دوران میں نے کھانے پینے کے ایک ڈھابے کی طرف قدم بڑھا دیے تھے، لیکن اس کے قریب پہنچتے پہنچتے میں نے بھانپ لیا کہ اس پرہجوم جگہ مجھے گوسوامی کی گردن دبوچ کر اس سے سچ اگلوانے کا موقع نہیں مل پائے گا، لہٰذا میں نے مجبوراً ایک بار پھر حاجت گاہ تلاش کر کے قسمت آزمائی کا فیصلہ کیا۔ میں ڈھابے کی طرف بڑھتے بڑھتے اچانک اڈے کی عمارتوں کے عقب کی طرف چل پڑا۔ میری اس غیر متوقع حرکت پر گوسوامی کچھ ٹھٹکا۔ میں نے اس کے پوچھنے سے پہلے ہی وضاحت کر دی کہ یار ان بس اڈوں کے ٹوائلٹس کی حالت بہت خراب ہوتی ہے۔ جالندھر میں میرا جی بہت خراب ہو گیا تھا، بڑی مشکل سے الٹی روکی تھی۔ رفع حاجت تو کرنا ہی ہے، کسی بھی الگ تھلگ کونے میں کر لیں گے۔ پتہ نہیں وہ میری بات سے کتنا قائل ہوا، لیکن اختلاف کرنے کی بجائے وہ سر ہلا کر میرے پیچھے پیچھے چل پڑا۔ کچھ ہی دیر میں ہم ایک ایسی ویران جگہ موجود تھے جہاں 3 خراب بسیں اور چھوٹی بڑی گاڑیوں کے کئی ڈھانچے تھوڑے تھوڑے فاصلے پر کھڑے تھے۔ وہاں اور بھی بہت سا کاٹ کباڑ پڑا ہوا تھا۔ لگ بھگ آدھے فرلانگ کے بعد کھیتوں کا سلسلہ دکھائی دے رہا تھا۔ میں نے ایک نظر میں صورتحال کا جائزہ لے لیا اور سب کچھ موزوں پا کر ایک بس کے پیچھے جانے کے لیے قدم بڑھا دیے۔ میں نے کنکھیوں سے دیکھا کہ چند لمحے تذبذب کا شکار رہنے کے بعد گوسوامی بھی اپنے سب سے نزدیک کھڑی بظاہر ناکارہ بس کی طرف جا رہا ہے۔ ظاہر ہے میرا رفع حاجت کرنے کا کوئی ارادہ تھا نہیں، لہٰذا میں بس کے پیچھے گیا اور پھر گھوم کر اس کے اس کونے کے قریب پہنچ گیا جہاں سے میں جھانک کر گوسوامی کی پوزیشن کا جائزہ لے سکتا تھا۔ مجھے وہ بس کی پشت کی طرف بیٹھا نظر آیا۔ اس کا سر لگ بھگ بس کی عقبی دیوار سے ٹکا ہوا تھا۔ ہمارا درمیانی فاصلہ زیادہ سے زیادہ 10 گز رہا ہوگا۔ میں نے تیزی سے آس پاس کا جائزہ لیا، بظاہر وہاں کوئی موجود نہیں تھا۔ میں نے پلک جھپکتے میں اپنا پستول نکال کر بے آواز کاک کیا اور اسے پہلو سے چپکائے بجلی کی تیزی سے سوامی کی طرف لپکا۔ اس سے پہلے کہ وہ میرے قدموں کی آہٹ سن کر سنبھلتا، میں عین اس کے سر پر پہنچ گیا۔ کنپٹی پر پستول کی نالی کا دباؤ محسوس کر کے اس کا جسم لرزا اور پھر ساکت ہو گیا۔ میں نے خونخوار لہجے میں کہا، تمہارا چوہے بلی کا کھیل ختم ہوا گوسوامی جی۔ میرا پستول گولی اگلنے کے لیے تیار ہے اور تمہیں پتا ہے کہ میں تم جیسوں کی لاشیں گرانے میں ذرا بھی دیر نہیں لگاتا۔ اس غیر متوقع صورتحال کے صدمے سے سنبھلنے میں اسے کچھ وقت لگا، پھر اس نے انجان بننے کا ناٹک کرتے ہوئے کہا، یہ کیا حرکت ہے مہاشے؟ میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ اگر لوٹنا چاہتے ہو تو 350 روپے حاضر ہیں، پکڑو اور اپنا راستہ ناپو۔ میں نے سختی سے ڈپٹ کر کہا، بکواس بند کرو، تمہیں اچھی طرح پتا ہے یہ ناٹک چلنے والا نہیں ہے۔ بہت آہستہ آہستہ اٹھو اور میری طرف منہ کر کے ناڑا باندھ لو، لیکن خبردار اس ویپن کی طرف ہاتھ نہ بڑھانا جسے تم نے لباس میں چھپا رکھا ہے، ورنہ گولی چلانے کی حسرت دل میں لیے اپنے بھگوان کے پاس چلے جاؤ گے۔ میرے لہجے سے اسے یقیناً اہانت محسوس ہوئی ہوگی اور یہ جان کر جھٹکا بھی لگا ہوگا کہ میں پہلے سے اس کی اصلیت جانتا ہوں، لیکن اس نے ظاہر کرنے کی بجائے بے بسی سے ٹھنڈی سانس لینے کی اداکاری کرتے ہوئے کہا، بھائی میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ کیوں میری زندگی کے پیچھے پڑ گئے ہو؟ اگر لٹیرے نہیں ہو تو مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ اس دوران میں اس سے 2 قدم پیچھے ہٹ چکا تھا، البتہ میری پستول نے اسے بدستور زد میں لے رکھا تھا اور پلک جھپکتے میں اس کی چھاتی میں چھید کر سکتا تھا۔ اس نے میری ہدایت پر حرف بحرف عمل کیا
اس کے ہاتھ جیسے ہی اظہار بند سے ہٹے اور اس نے کرتے کا دامن چھوڑا، میں نے سخت لہجے میں اسے حکم دیا، اب مڑ جاؤ اور دونوں ہاتھ سر سے اوپر اٹھا کر بس کی باڈی پر رکھ دو۔ ایک بار پھر کہہ رہا ہوں، کوئی چالاکی دکھائی تو؟ اس نے اچانک میری بات کاٹتے ہوئے درست لہجے میں کہا، تم جو بھی ہو، جس نیت سے بھی یہ سب کچھ کر رہے ہو، یہ اچھا نہیں کر رہے۔ میں یہ سمجھ کر شرافت سے بات کر رہا ہوں کہ تمہیں شاید کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، ورنہ میں نے اسے بات پوری کرنے کا موقع نہ دیا۔ میں نے کہا، بڑ ہانکنے کا کوئی فائدہ ہے نہ ضرورت ہے گوسوامی جی، مجھے تمہاری اصلیت کا پتہ ہے۔ یہ بھی جانتا ہوں تم جتنے بڑے افسر ہو اتنے ہی زیادہ بے گناہوں کا خون تمہارے ہاتھوں پر ہوگا۔ تمہیں نرک میں پہنچاتے ہوئے مجھے کوئی دکھ نہیں ہوگا۔ اس نے میرے لہجے کی قطعیت بھانپ لی، ساتھ ہی یہ بھی تجزیہ کر لیا ہوگا کہ فی الوقت اس کے پاس میرے اشاروں پر چلنے کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے، لہٰذا اس نے مزید مکالمے بازی کرنے کی بجائے چپ چاپ دونوں ہاتھ سر سے اوپر اٹھا کر بس کے پچھلے حصے پر رکھ دیے۔ میں نپے تلے قدموں سے آگے بڑھا اور پستول اس کی گدی پر رکھ کر بائیں ہاتھ سے اس کا لباس ٹٹولا۔ مجھے زیادہ محنت نہیں کرنی پڑی، وہ شاید چھوٹی نال والا ریوالور تھا جو اس نے کوٹ کے اندر اپنی بائیں بغل میں غالباً ہولسٹر نما کسی چیز میں اڑس رکھا تھا۔ میں نے برفیلے لہجے میں اسے حکم دیا، گوسوامی جی، مجھے پتا ہے یہ ہتھیار لوڈڈ ہے، تم یقیناً اس سے پلک جھپکنے میں، پکا نشانہ لگانے میں مہارت رکھتے ہوگے، لیکن اس وقت ایسی کوئی کوشش خودکشی کی دعوت ہوگی۔ اپنے سیدھے ہاتھ کی 2 انگلیوں سے پکڑ کر گن باہر نکال لو اور اپنی ٹانگوں کے درمیان سے پیچھے کی طرف ڈال دو، لیکن دھیرے سے، الٹا ہاتھ بس پر سے ہٹانے کی کوشش نہ کرنا۔ یہ کہہ کر میں تیزی سے اس کے پہلو میں آ گیا اور لگ بھگ 4 فٹ کے فاصلے سے اس کی کھوپڑی کا نشانہ سادھ کر چوکس کھڑا ہو گیا۔ اس نے ایک نظر میری طرف دیکھا، مجھے اس کی آنکھوں میں پہلے ناراضی اور پھر شکست خوردگی کی جھلک نظر آئی۔ اس نے مایوس سی شکل بنا کر میرے حکم پر بلا چونچرا عمل کیا۔ ریوالور اس سے کوئی 3 فٹ پیچھے گرا۔ میں نے اسے دائیں ہاتھ بھی دوبارہ بس پر رکھنے کا حکم دیا۔ اسے تعمیل کرتے دیکھ کر میں دوبارہ اس کے پیچھے پہنچا، اس پر نظر جمائے رکھتے ہوئے ریوالور قبضے میں کرنے کے لیے جھکا۔ اس سے پہلے کہ میرا ہاتھ ریوالور کو چھوتا، گوسوامی اچانک پھرتی سے فضا میں اچھلا اور ترچھا ہو کر میری طرف ٹانگ اچھالی۔ میں پوری طرح چوکنا تھا، اس کے باوجود اس کے حملے میں اتنی شدت اور تیزی تھی کہ پہلو موڑ کر پیچھے ہٹنے کے باوجود اس کی لات خاصے زور سے میرے بائیں بازو سے ٹکرائی۔ خوش قسمتی سے یہ ضرب میرا توازن بگاڑنے میں ناکام رہی، جبکہ فضا میں معلق ہونے کے بعد زمین پر گر پڑا۔ میں بجلی کی تیزی سے لپکا اور پوری قوت سے اس کی پسلیوں میں ٹھوکر لگائی۔ اس کے حلق سے کربناک چیخ برآمد ہوئی، لیکن میں اس اثنا میں یک کے بعد دیگرے اس کی کمر، گھٹنے اور پیٹ پر بھی کک لگا چکا تھا۔ اس کے ساتھ ہی میں تیزی سے اس کے اوپر کود کر دوسری طرف پہنچا اور ریوالور اٹھا لیا۔ وہ درد سے چلاتے ہوئے کچی زمین پر لوٹ رہا تھا۔ میں نے جلدی سے ارد گرد نظریں دوڑائیں۔ اس کی چیخوں کی آوازیں لوگوں کو اس طرف کھینچ لا سکتی تھیں۔ ایسی صورت میں مجھے اپنا کام ادھورا چھوڑ کر وہاں سے فرار ہونا پڑتا، لیکن میری خوش قسمتی یا اس کی بدقسمتی، وہاں کوئی اس کی خلاصی کروانے نہ آیا، حتیٰ کہ اس کی چیخیں کراہوں میں بدل گئیں۔ یوں تو میرے اندازے کے مطابق اسے لگنے والی ساری ہی ضربیں کاری تھیں، لیکن پسلیوں پر پڑنے والی ٹھوکر نے زیادہ تباہی مچائی تھی، کیونکہ اس نے بائیں بغل مسلسل دبا رکھی تھی۔ سیاہی مائل گرد نے اس کے قیمتی کپڑوں کا ستیاناش کر دیا تھا، جبکہ اس کے ہاتھ اور چہرہ بھی بھبوت میں لتھڑا محسوس ہو رہا تھا۔ میں نے اسے تڑپنے کا زیادہ موقع نہیں دیا اور کڑک کر حکم دیا، زنانیوں کی طرح چیخو پکار بند کرو اور فٹافٹ کھڑے ہو جاؤ۔ کیسی ٹریننگ لی تھی تم نے؟ اتنی سی مار نہیں سہ سکتے۔ اس نے مظلوم نظروں سے مجھے دیکھا اور اذیت بھرے لہجے میں اٹک اٹک کر کہا، میری پسلیاں ٹوٹ گئی ہیں، شاید گھٹنا بھی سرک گیا ہے، بھگوان کے لیے مجھ پر رحم کرو۔ میں نے خوخار لہجے میں کہا، میں نے کہا تھا نا کہ کوئی ہوشیاری دکھائی تو انجام اچھا نہیں ہوگا، اب بھگتو۔ شکر کرو میں نے تمہارا منہ نہیں توڑا۔ اس نے بے بسی سے مجھے دیکھا اور درد دباتے ہوئے بمشکل پوچھا، یہ بتاؤ آخر تم چاہتے کیا ہو؟ میں پولیس افسر ہوں اور یہ میرا سروس ریوالور ہے۔ میں نے تنزیہ لہجے میں کہا، معلومات میں اضافے کا شکریہ، لیکن یہ سب تو مجھے پہلے سے پتا ہے، تم خفیہ پولیس والے ہو۔ یہ بتاؤ کہ تم میرے بارے میں کیا جانتے ہو اور میرے پیچھے کیوں، کب اور کہاں سے لگے ہو؟ میں تمہیں ایک بار پھر خبردار کر رہا ہوں، جھوٹ بولنے کی کوشش کی تو انجام بہت برا ہوگا۔ اس نے چند لمحے سوچ کر اپنا لہجہ پر اعتماد بنانے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، مجھے تم مشکوک لگے تھے اس لیے پیچھا کر رہا تھا، ہمیں سخت الرٹ رہنے کے آرڈر آئے ہوئے ہیں۔ میں نے اپنا لہجہ گھمبیر بناتے ہوئے کہا، لگتا ہے تم دوسری طرف کی پسلیوں کو بھی تڑوانا چاہتے ہو۔ یہ سمجھ لو کہ اس بار میں حرکت میں آیا تو رکوں گا نہیں۔ یہ تو تم دیکھ ہی چکے ہو کہ یہاں تمہاری جان چھڑانے کے لیے کوئی نہیں آئے گا، اور آیا بھی تو۔ اتنا کہہ کر میں نے اپنے پستول کی نال کو اوپر نیچے گردش دی اور بات جاری رکھی۔
اتنا سمجھ لو کہ تم جتنی جلدی سچ سچ میرے سوالوں کے جواب دو گے اتنی ہی جلدی تمہاری جان چھوٹ جائے گی اور میں تمہیں تمہارے حال پر چھوڑ کر یہاں سے چلا جاؤں گا، میں وعدہ کرتا ہوں، ورنہ۔ اس نے عجلت میں میری بات کاٹی، بولا یقین کرو میں سچ کہہ رہا ہوں۔ ایک مشکوک حلیے والا غیر سکھ نوجوان بغیر کسی سامان کے کہیں سفر کرنے کے لیے بےتاب نظر آئے تو کوئی بھی سمجھدار پولیس والا چونک جائے گا۔ میں نے زہریلے لہجے میں کہا، ابے او سمجھدار پولیس والے، میں نے سمجھایا ہے نا کہ سچ بولو ورنہ بہت برا حشر کروں گا تیرا۔ اگر تمہیں مجھ پر صرف شک ہوتا تو تم اڈے پر ہی مجھے پکڑ کر اپنے اڈے پر لے جاتے اور میرے باپ دادا کے بھی جرم قبول کروانے کے لیے اب تک میری ہڈی پسلی ایک کر چکے ہوتے۔ میں نے دیکھا وہ میری سوالیہ نظروں سے آنکھیں چرا رہا ہے۔ میں نے ٹھوس لہجے میں اپنی بات جاری رکھی، مجھے اچھی طرح پتا ہے کہ تم مجھے اچھی طرح پہچانتے ہو اور تم پہلے سے بس اڈے پر میرا انتظار کر رہے تھے۔ صرف یہ بتا دو کہ تم کو میرے حوالے سے کس نے مخبری کی تھی اور تم میرے ساتھ امبالے تک کیوں جانا چاہتے ہو۔